کی صدا تو نشانی حسین ہے اور دنیا انقلاب کا بانی حسین ہے حق کی صداقتوں کی نشانی حسین ہے دنیا انقلاب کا بانی حسین ہے سیرت ہے فاطمہ کی تو صورت علی کی ہے دنیا میں مصطفیٰ کی نشانی حسین ہے دنیا میں مصطفیٰ کی نشانی حسین ہے بقائے صبح ازل کو حسین کہتے ہیں بقائے صبح ازل کو حسین کہتے ہیں غموں کے شیش محل کو حسین کہتے ہیں بقائے صبح ازل کو حسین کہتے ہیں غموں کے شیش محل کو حسین کہتے ہیں رسول پاک سے تھوڑی سی احتیاط کے ساتھ ذرا سے حسن بدل کو حسین کہتے ہیں اور بتا گیا ہے ہمیں یہ فرات کا پانی کہ کربلا کے کمل کو حسین کہتے ہیں بتا گیا ہے ہمیں بتا گیا ہے ہمیں یہ فرات کا پانی کہ کربلا کے کمل کو حسین کہتے ہیں بلکہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں شاست حسین بادشاست حسین شاست حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد نداد دست در دست یزید حق کے بنا لا الہ است حسین تے کیوں نہ کھا حسین زندہ باد Yeah.
امام وہ جو صداقت پسند رکھتا ہو زبان رضائے الہی میں بند رکھتا ہو تو پھر مٹا سکے گی اسے ہستیِ یزید کہاں مٹا سکے گی اسے ہستیِ یزید کہاں شہید ہو کے بھی جو سر بلند رکھتا ہو یزید کہاں شہید ہو کے بھی جو سر بلند رکھتا ہو حسینیت زندہ باد تو یزیدیت
مردہ باد کیوں یزید یزید اپنی زندگی نو شرم حسین